बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये एक ऐसी लड़की की कहानी है जो औलाद की खातिर अपने शौहर की दूसरी शादी करवाना चाहती थी, मगर अपनी पसंद की लड़की से। इस सब में उसका अपने कोई मफाद था, मगर उसकी सब चालें उस वक्त उल्टी पड़ गईं जब एक दिन उसके शौहर ने अचानक। कहानी में आगे बढ़ने से पहले जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। मैंने घड़ी पर वक्त देखा, 2:40 हो चुके थे। आमिर के आने में बस 5 मिनट ही बाकी थे। फिर मैंने एक नज़र खाने की मेज़ पर डाली। हर चीज़ तैयार और मुकम्मल थी, बिल्कुल मेरी ज़ात की तरह। साफ़ सुथरी और खूबसूरत मेज़, कीमती और नफीस बर्तन, हर चीज़ से कामलियत झलक रही थी, जो कि मेरी ज़ात का हादसा भी थी। खाने की मेज़ के बाद मैंने एक निगाह खुद पर भी डाली। मैं खुद भी नहा धोकर मेकअप करके मोंगिया कलर के लिबास में थी और यकीनन बहुत अच्छी भी लग रही थी। आज जुम्मा है और आज के दिन आमिर खाना घर पर खाते हैं, इसलिए मैं खाने में खासा एहतमाम करती हूँ और हर चीज़ पर खास तवज्जो देती हूँ। मेरा घर मेरी बहुत खूबसूरत और बड़ी सी जन्नत है, जिससे मुझे बहुत प्यार है। हर समझदार औरत को अपने घर से बहुत मोहब्बत होती है, मगर उनको कुछ ज़्यादा ही होती है, जो अपना घर बनाने के लिए बहुत मेहनत और जद्दोजहद करती हैं, और मेरा शुमार भी उन औरतों में होता है। आमिर मेरे फूफीज़ाद भी हैं। शादी के बाद जल्द ही उन्होंने मेरे मशवरे से कमेटी डाल ली थी, तो पूरा महीना खींच तान कर गुजारा करना पड़ता था। मैंने तब कपड़े बनवाना तो छोड़ ही दिए थे, और फिर जब कमेटी निकली तो कुछ मैंने अपने जेवर बेचे और आमिर के बैंक बैलेंस से ये खूबसूरत सा घर बना। तभी तो मुझे अपने घर से बहुत ज़्यादा मोहब्बत और उनसियत है। इस घर के एक इंच को मैंने बहुत मोहब्बत से संवारा। मेरा घर मेरी जन्नत है, जिसकी मैं बिला शिरकत गहरे मालिक हूँ। हमारे घर में हर आराम और आसाइश है, बस एक ही कमी है और वो है औलाद। जी हाँ, शादी के 9 साल गुजर जाने के बावजूद हम बे औलाद हैं, और मुझे पता है कि बे औलाद ही रहेंगे, क्योंकि कमी आमिर में नहीं मुझ में है। मुझे अपने वजूद के हालीपन का पता चला था तो मुझे बहुत दुख हुआ था, मगर मैंने सोचा कि कमी आमिर में नहीं है तो सज़ा उन्हें क्यों मिले। मैं चाहती थी कि आमिर औलाद के लिए दूसरी शादी कर लें, लेकिन वो नहीं माने। उन्हें मुझसे मोहब्बत ही इतनी है। मैं अपनी जन्नत में मगन बहुत खुश और मुतमईन हूँ। शायद बहुत कम औरतें होती हैं इतनी खुश और मुतमईन ज़िंदगी गुजारने वाली। औलाद न होने के बावजूद मैं शक जैसी बीमारी से कोसों दूर हूँ। मैंने आमिर को आज़ाद छोड़ा हुआ, क्योंकि मुझे पता है कि वो मेरे हैं और मेरे ही रहेंगे। दरवाजे पर गाड़ी का हॉर्न बजा। मैं ख्यालात से चौंकी और इस्तकबाल के लिए खड़ी हो गई। आमिर कंपनी के काम के सिलसिले में एक हफ्ते के लिए कोयटा जा रहे थे। मैंने अकेले घर में रहने के बजाय अम्मी के यहाँ जाने को तरजीह दी। अम्मी का घर कोई दूर नहीं, बिल्कुल पास ही है। मुझे अम्मी के यहाँ गए अभी थोड़ी देर ही हुई थी कि फरीदा चच्ची गई। मुझे देखकर उनके चेहरे पर बहुत नागवार सी शिकन उभरी, जिसे मैंने और अम्मी ने वाज़े महसूस किया। फरीदा चच्ची को शायद इतनी उजलत न थी जितनी तेज़ी से उन्होंने मुझे देखकर एहतियात की। जब से मेरी शादी आमिर के साथ हुई, उन्होंने मेरे साथ खुदा वास्ते का बैर बांध दिया है। न सीधे मुँह बात करती और ना ही मेरे घर आना हुआ। आमिर से भी खुद मुहातिब न होती। आज शाम को रिदा की रस्म मंगनी की, आ जाना तुम। उन्होंने मुझे मुकम्मल नज़रअंदाज करके अम्मी से कहा। उस रिश्ते के लिए क्या हाँ कर दिया आपने? वो तो उम्र में रिदा से खासा बड़ा भी है और पहले से शादीशुदा भी है। अम्मी को खासी हैरत हुई। जाहिर है किसी रिश्ते के लिए हाँ तो करनी ही थी हमने। मेरी बेटी का नसीब किसी और ने जो छीन कर अपना मुकद्दर बना लिया। चची तो तंजिया जुमला उछाल कर चलती बनी और मेरा चेहरा इतने वाज़े तंज पर लाल हो गया। मेरी जन्नत और खुशगवार ज़िंदगी से जलने वाले भी कुछ लोग हैं, जिनमें मेरी ये चच्ची फरीदा भी शामिल हैं। उनका ख्याल है कि मैं आमिर को रिदा से छीना है मैंने, क्योंकि आमिर बचपन से रिदा के मंगेतर थे। मगर आमिर ने खुद ही मेरा इंतखाब किया था, क्योंकि रिदा जैसी चुपचाप दबों सी लड़की आमिर के मायार की थी भी नहीं, जिसे ना कुछ फैशन का पता और ना दुनियादारी का। तालीम भी एफ.ए. तक हासिल की थी, और दूसरी तरफ मैं थी एम.एससी केमिस्ट्री, नसाबी और हम नसाबी सरगर्मियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने वाली। अपने कॉलेज की बेहतरीन मुकर्ररा गुफ्तगू में मुकाबिल को लाजवाब कर देने वाली, फ़ैशन की दिलदादा और स्टाइलिश मारिया अहमद। रिदा तो मेरे पासिंग भी नहीं थी। जब मुझे पता चला कि रिदा और आमिर की बचपन से बात तय है, तो मेरी अजीब सी कैफियत थी। आमिर की जोड़ी मेरे साथ परफेक्ट होती, रिदा कहाँ उसके साथ चल सकती थी।
اور اسی بات کا احساس میں نے عامر کو بھی دلایا کہ اپنی پسند اور معیار کے مطابق اپنا جیون ساتھی منتخب کرنا ان کا حق ہے۔ میں نے کون سا یہ کہا تھا کہ ردا کو چھوڑ کر مجھے اپنا لیں؟ وہ تو خود انہوں نے میرا انتخاب کیا، کیونکہ میں ہی ان کے معیار کے مطابق تھی۔ جیسے عامر ایک شاندار انسان تھے، اسی طرح سے میں بھی تھی۔ ایک طرح سے یہ ردا کے حق میں بہت اچھا ہوا تھا۔ جس طرح کا عامر کا مزاج تھا، ردا ان کے ساتھ چل بھی نہیں سکتی تھی۔ پھر ردا کی کیا زندگی ہوتی، اور میری تو بات ہی الگ تھی۔ میرے ساتھ تو عامر کی بہت دوستی تھی، ہم ایک جیسے تھے اور ایک دوسرے کے ہم مزاج بھی۔ اور پھر جب عامر نے ردا کو چھوڑ کر میرا انتخاب کیا تو چچی تو جیسے میری دشمن ہو گئی تھی۔ انہیں لگتا کہ میں نے ردا کے حق پر ڈاکہ ڈالا ہے، اس کا نصیب چھینا ہے۔ کیا نصیب چھیننا اتنا ہی آسان ہوتا ہے؟ ردا عامر کی نصیب میں نہیں تھی تو اس میں میرا کیا قصور؟ یہ تو خدا کی دین ہے، جسے چاہے عطا کرے۔ حالانکہ جب مجھے اپنے ماں نہ بن سکنے کا علم ہوا تو میں نے نیک نیتی سے کوشش کی کہ عامر دوسری شادی کر لیں، اور اس کے لیے میرے دل میں ردا تھی۔ میں چاہتی تھی کہ عامر کو شادی کے لیے منا کر ردا کا نام لوں۔ وہ تو عامر شادی کے لیے مانے ہی نہیں، میری لاکھ کوششوں کے باوجود۔ اگر میرے دل میں کھوٹ ہوتا یا میں غاصب ہوتی تو کیا میں ایسا سوچتی؟ یہ تو چچی کی جاہلانہ سوچ ہے، جو ابھی تک ردا کی شادی نہ ہونے کا الزام مجھے دیتی ہیں۔ اب ان کی بیٹی میں کوئی گن ہی نہیں، اگر اس میں کوئی خوبی ہوتی تو عامر اسے چھوڑ کر میرا انتخاب کرتے کیا؟ لیکن اپنے گریبان میں تو کوئی جھانکتا ہی نہیں ہے۔ وہ بھی دسمبر کی اکثر سی شام تھی، ردا کی شادی کو 3 ماہ ہو گئے تھے۔ میں نے اس کی شادی میں غیروں کی طرح شرکت کی تھی، ظاہر ہے مجھے بلایا بھی تو غیروں کی طرح ہی کیا تھا۔ عابد اس کا شوہر عام سی شکل و صورت کا مالک، عام سا مرد تھا۔ خود ردا کون سی حور پری تھی، اس کے حساب سے تو ٹھیک تھا۔ ویسی بھی اس کی عمر تو نکلتی جا رہی تھی۔ اب ہر کسی کا نصیب میرے جیسا تو نہیں ہوتا کہ وقت پر شادی بھی ہو جائے۔ شوہر بھی بہت اچھا پڑھا لکھا، ہر لحاظ سے مکمل اور اچھی جاب پر ہو، اور گھر بھی جنت جیسا ہو۔ ردا کے شوہر کو دیکھ کر میں اپنی زندگی اور اپنی جنت سے کچھ اور بھی مطمئن اور مسرور ہو گئی تھی۔ مجھے خود پر فخر سا ہوا تھا۔ عامر آج کل پھر کوئٹہ کے دورے پر تھے۔ پچھلے چند ماہ سے ان کے کوئٹہ کی کچھ زیادہ ہی چکر لگ رہی تھی، مگر اب کہ میں امی کے گھر جانے کے بجائے اپنے گھر میں ہی رکی۔ لینڈ لائن کی گھنٹی بجی، میں نے CLI پر نمبر دیکھا تو وہ عامر کا ہی تھا۔ شاید اپنے آنے کی اطلاع دینی ہوگی۔ میں نے مسکرا کر ریسیور اٹھا لیا۔ ارے ماریا، کیسی ہو تم؟ ایک خوشخبری سنو۔ میری ہیلو کے جواب میں وہ چہکتی ہوئی آواز میں بولے تو میری مسکراہٹ کچھ اور بھی گہری ہو گئی۔ شاید وہ اس بار کوئی بہت خاص گفٹ لا رہی ہیں۔ جی سنائیں، میں ہمہ تنگوش ہوں۔ میں باپ بننے والا ہوں ماریا۔ ان کی آواز میں پہلے سے بھی زیادہ خوشی تھی۔ ریسیور پر میرے ہاتھ کی گرفت اور مضبوط ہو گئی۔ کیا مطلب؟ میرے منہ سے بے ربط سا نکلا۔ ماریا، میں یہ بات تمہیں فون پر نہیں بتانا چاہتا تھا، مگر اب مجبوری بن گئی ہے۔ میں نے یہاں 3 ماہ پہلے زرمینہ سے نکاح کر لیا تھا۔ زرمینہ بہت اچھی لڑکی ہے، اس نے مجھے احساس دلایا کہ اولاد زندگی میں کتنی ضروری ہوتی ہے۔ میں نے سوچا کہ تم بھی اپنی جگہ خوش اور مطمئن ہو تو ایسے ہی چلنے دوں، مگر اب زرمینہ نے خوشخبری سنا دی ہے تو میں اسے گھر لے کر آ رہا ہوں، اپنے گھر۔ تم سن رہی ہو ماریا؟ جی ہاں، اور گھر کو بہت اچھے سے سجانا، ہر چیز پرفیکٹ ہونی چاہیے۔ آخر وہ پہلی بار گھر آ رہی ہے، اور ہاں، جو پچھلی سالگرہ پر تمہیں کنگن دیے تھے نا، انہیں بھی پالش کروا لینا۔ زرمینہ کے لیے اتنی بڑی خوشخبری اور پہلی دفعہ گھر آنے پر کوئی گفٹ تو ہونا چاہیے۔ ماریا، تم بالکل چپ ہو، کیا تمہیں میرے باپ بننے کا سن کر خوشی نہیں ہوئی؟ تم بھی تو ایسا ہی چاہتی تھی نا؟ انہیں آخر کار میری خاموشی کا احساس ہو ہی گیا۔ میں نے خاموشی سے ریسیور رکھ دیا۔ ہاں، میں ایسا چاہتی تھی، مگر ردا کے ساتھ، کیونکہ میں جانتی تھی کہ وہ بے ضرر سی لڑکی میری جنت میں محل نہیں ہوگی۔ اس آنے والی سے مجھے کسی اچھائی کی امید نہ تھی۔ آنے سے پہلے ہی یہ گھر اس کا اپنا تھا، اور میں کہاں تھی؟ شاید کہیں بھی نہیں۔ میں جانتی تھی کہ اولاد کی کمی عامر کو یہ قدم اٹھانے پر مجبور کر دے گی، اس لیے میں چاہتی تھی کہ عامر ردا سے شادی کر لیں، تاکہ دوسری عورت کے آنے کے باوجود میری جنت میری ہی رہے۔ لیکن میری ساری چالیں مجھ پر ہی الٹ گئی تھیں۔ میری خوبصورت جنت جہنم میں بدل چکی تھی۔ ایک چال تم چلتے ہو اور ایک چال اللہ چلتا ہے، اور اللہ
بہترین چال چلنے والا ہے۔ جو میں نے برسوں پہلے کسی سے چھینا تھا، آج سود سمیت مجھے لوٹا دیا گیا تھا۔ ہاں، میں نے ردا سے عامر کو چھینا تھا، اور آج آنے والی نے عامر کے ساتھ ساتھ میری محنت اور محبت سے بنا گھر، میری جنت بھی چھین لی تھی۔ خدا واقعی بہت عادل ہے۔ سب کچھ چھن جانے کے بعد مجھے یہ اعتراف کرنے میں عار نہیں کہ میری نیت میں کھوٹ تھا۔ میں حالی دل حالی ہاتھ کسی کی جنت اور اپنی جہنم سے نکل آئی کہ جلد یا بدیر مجھے یہاں سے بے دخل ہونا ہی تھا۔